دیتے ہیں تو اللہ ان کے مال کو بڑھاتا ہے، اللہ کہہ رہا ہے۔ تو ہم لوگ کیا کرتے ہیں معلوم، ہم لوگوں کے چہروں کو دیکھ کے دیتے ہیں کہ ہمارے وجہ سے ان کے چہرے کیسے بدل رہے، اللہ کے لیے نہیں۔ ایسی زکوٰۃ کا اجر نہیں معلوم آپ کو؟ بہت سارے لوگ زکوٰۃ دیتے ہیں، دیا ایک بار وہ آدمی نہیں آیا، اتنی زکوٰۃ دیا، ایک بار آیا نہیں، اتنی زکوٰۃ دینے کے بعد بھی آپ کی زکوٰۃ کا اجر برباد، چونکہ آپ نے زکوٰۃ دے کر یہ توقع کی کہ وہ زکوٰۃ کی وجہ سے وہ ٹائم پہ آنا چاہیے، آپ نے اپنا عمل ضائع کر دیا۔ اسی لیے نوکروں کو نہیں دینا بول کے علماء لکھتے ہیں، کیوں تو تم کیا کرو گے جب ان کو زکوٰۃ دوں گے تو ایکسپیکٹ کرو گے اور ختم، زکوٰۃ کا اجر ختم، چونکہ زکوٰۃ اللہ کے لیے عبادت ہے، اس سے ایکسپیکٹیشن نہیں کر سکتے۔ اگر میں